अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सब पे अपना फजल करे। नूर मुकद्दम का केस और लाहौर जो कल वाक़या हुआ, जो वाक़या तो 14 अगस्त को हुआ लेकिन कल उसकी वीडियो वायरल हुई, उस पर कुछ अहम बातें करूँगा आपके साथ। नूर मुकद्दम के केस में सबसे ज़रूरी बात कि फ़ेक न्यूज़ बहुत चल रही हैं कि हर बंदा अपनी खबर चलाने के लिए बहुत सी खबरें चला रहा है। तो मैं आपको पहले क्लियर कर दूं कि एक फ़ेक न्यूज़ है कि उसके दोस्तों के बारे में, वो अभी तक ऑथेंटिक नहीं है। और दोस्तों की जहाँ तक बात है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन अपने तौर पे कर रही है, लेकिन पुलिस बहुत सीक्रेसी में कर रही है। पुलिस कुछ बाहर नहीं आने दे रही, सिवाय उसके जो अदालत में मुल्ज़िम पेश होता है और वहाँ पे कोई बात सामने आती है, उसके अलावा पुलिस कोई चीज़ नहीं बाहर आने दे रही। इसी तरीके से एक कोड वाली फ़ोन वाली बात 2-3 दिन से चल रही है कि मोबाइल फ़ोन उसका टूटा है और कोड नहीं खुल रहा ज़ाहिर जाफ़र का। तो जो उस वहशी दरिंदे की ये कोड वाली बात है, वो बशर उस्मान साहब ने की थी, जो कि एक सीनियर एंकर हैं, कि भाई मुझे पुलिस की तरह ने ये बताया है। तो मैं आपको बताऊं कि पुलिस, अगर आप, मैं, हम सब जानते हैं कि फ़ोन का कोड खुलवाया जा सकता है। आईफोन, आई क्लाउड पे सारा डाटा सेव होता है। तो आपको क्या लगता है कि पुलिस को नहीं पता होगा? पुलिस को पता होगा। तो दो बातें हो सकती हैं, या तो पुलिस जान के छुपा रही है, बताना नहीं चाह रही बात, और या फिर वो खुलवा के उसमें कुछ ऐसे नाम हैं, ये आप बात कर सकते हैं, कुछ ऐसी हस्तियां एक्सपोज हो जाती हैं कि उनको बचाने के लिए काम किया जा रहा है। आप समझ सकते हैं मेरी बात। दूसरी बात मैंने पिछली वीडियो में की कि जाकिर जाफ़र जोन सा है, वो ज़ाहिर जानवर जोन सा ना, वो ज़ाहिर जाफ़र उसका अब्बा है। उसकी बहन यानी कि ज़ाहिर की फुफो जेल में मिलने गई वकील के साथ। तो मुझे कुछ लोगों ने कमेंट किया कि ज़ाहिर की बहन तो बाहर है, क्यों झूठ बोल रहे हो? और भाई कान खोल लें, जाकर जो उसका अब्बा है, ज़रा बात ध्यान से सुना करें। और मैं ऑथेंटिक बात करता हूँ, बिला वजह बात नहीं करता। और वो गई थी वकील के साथ क्योंकि उन्होंने कोशिश करनी है निकलने की, तो वो उस सिलसिले में कोशिशें हो रही हैं। तीसरी बात जो मैंने की कि ऑथेंटिकेशन पे रहा करें। ऑथेंटिकेशन के मुताबिक अभी तक जो क्लियर बात है वो ये है कि ज़ाहिर जाफ़र पे पर्चा हो चुका है, एक और दफ़ा लग चुकी है वो ज़्यादती का। दूसरा, थेरेपी वर्क्स वालों ने ज़मानत दायर कर दी है, अपनी ज़मानत के लिए दरख्वास्त, लेकिन अभी तक वो उनकी ज़मानत नहीं हुई। और तीसरी बात, जो थेरेपी वर्क्स वाले हैं उनको मुल्ज़मान की लिस्ट में डालने के दो मकासद हैं। एक ये कि कल को ये हाई कोर्ट में मुकर ना जाएँ, और दूसरा ये कि वो वैसे भी अपने आप को गवाह के तौर पे पेश नहीं कर रहे थे, लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि दो से तीन गवाह जो उनसे उनके पेश होने के लिए तैयार हैं। लेकिन ये तो हो गई ऑथेंटिक बातें। आपको मैं बताऊं, क्योंकि केस चल रहा है और केस की बातें बाहर इसलिए नहीं आने देती पुलिस, क्योंकि उससे केस पे असर पड़ता है। लेकिन ना आने की सूरत में नुकसान ये होता है कि फ़ेक न्यूज़ बहुत बनती है, और फेक न्यूज़ से केस पे असर पड़ता है। तो ज़रा डबल चेक कर लिया करें, क्योंकि जब पेशी होती है तो अमूमन बातें सामने आती हैं या कोई पकड़ा जाता है। अभी तक दोस्त ज़ाहिर जाफ़र जोन था ना, अभी तक उसके कोई नहीं पकड़े गए, गिरफ्तार हुए, वो भी एक खबर चल रही थी। और दोस्त जोन से हैं उनसे इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने की होगी, और मैं समझता हूँ कि उसके दोस्त बड़े मुलव्वस थे, जिन्होंने नूर को भी वर्गलाया था बुलाने के लिए, और ज़ाहिर उनसे राब्ते में भी था। लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि पुलिस भी कंप्रोमाइज़ कर जाती है, जहाँ पे हस्तियों के नाम आते हैं, बड़ी बड़ी शख्सियात के नाम आते हैं। अब दूसरे केस में अगर देखें तो लाहौर वाले केस में अभी तक गिरफ्तारियाँ नहीं हुई, क्योंकि एक तो मुहर्रम चल रहा है, 9-10 मुहर्रम, दूसरी वजह पुलिस वहाँ बिजी है, और तीसरी बात ये कि बहुत बड़ा डाटा है, यानी कि 400 बंदों का। और हमारी पुलिस आपको पता है फिर नादरा से हेल्प तो ले रही है उनकी आइडेंटिफिकेशन करने की, लेकिन साथ ही एक बहुत ही खौफनाक मतलब ट्रेंड चल पड़ा, जिसमें कहा जा रहा है कि फ़ेक लड़की ने पब्लिसिटी के लिए सब कुछ किया। तो कौन सी लड़की है जो, मुझे आप बताएं, जो 400 मर्दों को अपने ऊपर करा लेगी फेक पब्लिसिटी के लिए? असल बात मैं बताता हूँ कि असल बात ये है, जो करना चाह रहे हैं बड़े बड़े लोग भी कर रहे हैं, और ट्रेंड भी चल रहा है, और अभी वो लोग पकड़े नहीं गए जिन्होंने किया, और लड़की की किरदार कशी शुरू हो गई है। वो क्यों? वो इसलिए कि एक लड़की टिकटॉक पे वीडियोस बनाती है, गानों की शूटिंग पे डांस करती है, तो लोग समझते हैं कि अब ये लड़की पब्लिक की प्रॉपर्टी है, अब इसको जैसे मर्जी छेड़ो, जो मर्जी करो। फॉर एग्जाम्पल, एक लड़की अगर डांस करती है फिल्म के अंदर, गाना गाती है, लेट्स सपोज कोई अदाकारा ले लें, तो आप कल को बाहर जाएं और आपको रेस्टोरेंट में वो लड़की नजर आएगी, तो क्या आप उसे पकड़ लेंगे? या लेट्स सपोज मैं टिकटॉक पे गाने पे वीडियो बनाता हूँ, तो मैं बाहर जाऊँगा तो क्या लड़कियाँ मुझे पकड़ लें? इज़ दैट राइट? कहने का मकसद ये है कि लड़की डांस करती है, टिकटॉक पे वीडियो बनाती है, उसका बेशक बॉयफ्रेंड है, जो भी है, इन 400 मर्दों को
ان 400 لڑکوں کو کس نے حق دیا کہ وہ ان سے بیسکلی تو وہاں میٹ اپ تھا نا. میٹ اپ لڑکے بھی کرتے ہیں, ٹک ٹاک سٹار جتنے بھی ہیں وہ میٹ اپ کرنے جاتے ہیں. ویسے تو مجھے یہ بظاہر بری چیز لگتی ہے, غلط لگتا ہے, میری ایک اپنی ذاتی رائے ہے کہ یہ ٹک ٹاک پہ جو کام چل رہے ہیں سب غلط ہو رہا ہے, کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا, نہ لڑکی کا نہ لڑکے کا. لیکن ایک اپنی ذاتی زندگی ہے لوگوں کی, غریب لوگ ہیں اور پیسے کمانے کے لیے یا فیمس ہونے کے لیے اگر ٹک ٹاک کا سہارا لیتے ہیں, جس طرح ٹک ٹاک سے پھر کئی لوگ ڈراموں میں آئے, کئی لوگ نے یوٹیوب پہ چینل بنائے, کئی نے کچھ کیا, کئیوں کو ایڈ مل گئے. تو اگر کوئی لوگ کام کرتے ہیں اور جو بھی کرتے ہیں غلط بھی کرتے ہیں فرض کریں, تو آپ یہ کیسے جسٹیفائی کریں گے ان کے ساتھ آپ بھی غلط کریں گے تو پھر آپ کیسے اچھے ہوئے؟ مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں وہ لڑکی نے غلط کام کیا, اس نے گانے لگائے, اس کے کپڑے اچھے نہیں تھے, تو آپ نے اگر اس کو ہاتھ لگایا تو آپ پھر کیسے اچھے ہوئے؟ وہ اچھی نہیں تو آپ کیسے اچھے ہوئے؟ یہ کون رائٹ دیتا ہے اگر کہ غلط لڑکی ہے؟ میں سمجھتا ہوں, میں نے خود یہ بات میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں, ہمارے ملک میں نوجوان ٹرانسجینڈر جو تھے ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑتے, ان کو بھی نہیں چھوڑتے, ان کو بھی چھیڑتے ہیں, فل تنگ کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں اور ان کو مارتے بھی ہیں. قبروں میں لڑکیوں کو نہیں چھیڑتے, چھوٹی بچیوں کو نہیں چھوڑتے کہ مطلب جو جس طرح زینب کا واقعہ وہ تو ایک ہے, پچھلے 6 مہینے کے اندر 2000 کے قریب پنجاب میں واقعات رپورٹ ہوئے ہیں, اور یہ صرف رپورٹ ہوئے ہیں, 2000 زیادہ تر آپ کو پتہ رپورٹ نہیں ہوتے, اور بے تحاشا ہزاروں کی تعداد میں یہ چیز چل رہی ہوتی ہے. اور کون سی لڑکی ہے گواہی دے گی آ کے کہ مجھے آج تک زندگی میں کسی لڑکی نے نہیں چھیڑا؟ تو میں ایز اے لڑکا گواہی دیتا ہوں کہ مجھے آج تک کسی لڑکی نے نہیں چھیڑا. مجھے کیوں نہیں لڑکیاں چھیڑتی؟ میں پوچھتا ہوں مجھے کیوں نہیں چھیڑتی؟ مطلب لڑکی جو تھی وہ بھی انسان ہے, وہ کیوں نہیں چھیڑتی؟ یہ مردوں کی بہت ہی معاملہ آگے جا چکا ہے, اور جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں نا, میں آپ کو کلیئر بتاؤں, وہ بھی ان کی مینٹیلٹی کے ہیں, اور وہ جو مینٹیلٹی ہے وہ ظاہر جعفر مینٹیلٹی, وہ ظاہر جعفر عثمان مرزا مینٹیلٹی, جو لڑکی کو اپنی پراپرٹی سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور محبت کو نہیں سمجھتے کہ محبت کیا چیز ہے, پیار کیا چیز ہے, زبردستی جو ان سے اپنا حق جتانا چاہتے ہیں ہر چیز پہ. تو یہ ایک لمحہ فکری ہے, یہ ٹرینڈ چل رہا ہے ٹویٹر پہ, ابھی تک گرفتاریاں نہیں ہوئیں ان کی, اور ان کے لڑکوں کے حق پہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ وہ لڑکے معصوم تھے. یہ کہا جا رہا ہے وہ لڑکے معصوم تھے جو کہ اس لڑکی کے جال میں پھنس گئے, اس کے کپڑوں میں پھنس گئے. اچھا ان لڑکے معصوم تھے, اس کے کپڑے پھاڑتے رہے 3 گھنٹے, یہ واقعہ ہوتا رہا, اس کے کپڑوں پہ پانی پھینکا, اس کے کپڑے پھاڑے 3 گھنٹے تک, اور جہاں جہاں جس کا داغ لگا اس نے کیا, ٹھیک ہے, وہ لڑکے معصوم تھے. بھائی لڑکی جو بھی ہے, لڑکی نے صحیح کیا یا غلط کیا, ان 400 لڑکوں کو سزا ملنی چاہیے. اگر نہیں ملے گی تو میں آپ کو بتا دوں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے, کیونکہ یہ جو 400 لڑکے ہیں نا, یہ موب, یہ مختلف گھروں سے, مختلف جگہوں سے, یہ کوئی ایک گھر کے تو نہیں تھے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی قوم کی ذہنیت میجورٹی ایسی ہے. پھر سپورٹ بھی کر رہے ہیں لوگ لڑکوں کو, اور لڑکی کے کردار پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں, کیونکہ لڑکی ہے نا, اس کا کردار پہ انگلی اٹھانا بڑا آسان ہوتا ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں, نور مقدم کے کیس میں بھی یہ چیز چل رہی ہے, ابھی تک چل رہی ہے. لیکن میں ویڈیو اس لیے بار بار بناتا ہوں, شاید کوئی ایک مجھے سپورٹ کرے اور نور مقدم کو سپورٹ کرے اور لڑکی کی کردار کشی نہ کرے, اور یہ چیز میری بھی چلتی رہے اور بات وائرل ہو جس طرح باقی لوگوں کی ہوتی ہے. المیہ یہ ہے کہ جو لوگ لڑکی کی کردار کشی کرتے ہیں ان کی ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں, اور ہم جیسوں کی تھوڑی پیچھے رہتی ہیں, کیونکہ ہم ذرا سنجیدہ بات کر لیتے ہیں, شاید چٹکلے یا گالیاں یا مرچ مسالہ نہیں پھینکتے, نمک مرچ, اور فیک نیوز سے بھی گریز کرتے ہیں, یہ بھی ایک وجہ. تو میں جو ویڈیو بار بار بنانے کا مقصد ہے وہ آپ کو ایک تو حقائق سے اپڈیٹ رکھنا, دوسرا آپ کو بتانا کہ فیک نیوز بہت زیادہ چل رہی ہیں یوٹیوب پہ, تو فیک نیوز سے ذرا ڈبل چیک کر لیجئے گا. جہاں پہ اتھینٹک ہوگی میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں اسی وقت, اور جو کیونکہ میں اس کو ڈبل نہیں, ٹرپل نہیں, 4 دفعہ چیک کرتا ہوں چیز کو, پھر بات کرتا ہوں, کیونکہ سنی سنائی بات خود دیکھنے کی طرح نہیں ہوتی. یہاں پہ بڑی چیزیں چلتی ہیں. پولیس جو ہوتی ہے وہ ڈاٹا باہر نہیں آنے دے رہی, اور میری جتنی اپنی ریسرچ ہے, پولیس کے پاس سب ڈاٹا ہے, وہ صرف دکھانا نہیں چاہ رہی. اور میں آج آپ کو جاتے ہوئے پھر دوبارہ بتا دوں کہ ظاہر جعفر بچے گا نہیں, لٹکے گا, کیونکہ اس کے خلاف دفعات کی بھرمار ہو چکی ہے اور ثبوت سارے اکٹھے ہو چکے ہیں. اور جہاں تک لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ 12 لوگوں کو گرفتار کر لیا, تھیراپی ورکس, اس کے ماں ظاہر جعفر, مالی, سب کچھ, تو اس سے کیس پہ کوئی فرق تو نہیں پڑے گا, یا ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا؟ بالکل کرنا چاہیے تھا. جس کا جو قصور ہے اس کو وہ سزا ملنی چاہیے, اس سے ظاہر جعفر نہیں بچے گا. یہ میں آپ کو بتا دوں, اس سے ظاہر جعفر نہیں بچے گا. باقی جیسی کوئی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, لیکن کائنڈلی فیک نیوز سے بچیں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ مزید لوگ جو ان سے ہے وہ اوتھینٹک بات سے ان کو پتہ لگ سکے. اور بعض اوقات میں ایک اور آپ کو کلیئر کر دوں بات, بعض اوقات ضروری نہیں فیک نیوز دینے والے کی نیت غلط ہو سکتا ہے اس کی نیت ٹھیک ہو, لیکن وہ پھیلی ایسی ہوتی چیز کہ بعض اوقات ہمیں بھی غلطی لگ جاتی. تو
تو باقی بڑے بڑے اینکر بھی اس طرح کر جاتے ہیں, وہ غلطی ہو جاتی ہوگی ان سے, ہم ان کی نیت پہ شک نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے. مجھے اجازت دیجیے کہ ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.